अस्सलाम वालेकुम। अनफॉर स्पोर्ट्स के साथ मैं हूं शान से। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और बात करेंगे कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ऊपर कि जहाँ पे मेंटोर्स की बात आती है तो फजूल में आपने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ या फिर आपने डोमेस्टिक के अंदर आपने मेंटोर्स लगा दिए हैं। लेकिन जहाँ पे बात आती है डोमेस्टिक की, जहाँ से प्लेयर्स निकल के आने हैं, आपका फ्यूचर है, आपके फ्यूचर स्टार्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है, तो वहाँ पे आप हाथ खींच लेते हैं। ठीक है, आपने चैंपियंस ट्रॉफी करवाई, वहाँ पे आपको पैसा चाहिए था स्टेडियम्स बनाने के लिए, तो आपने पैसा लगा दिया। लेकिन जहाँ प्लेयर्स की बात आती है, पिछले वीलॉग में शायद मैंने ये बात की थी कि जहाँ पे आपके जो डोमेस्टिक के प्लेयर्स हैं, बल्कि डोमेस्टिक के प्लेयर्स क्या, जो कि पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं, नेशनल प्लेयर्स जो कि जाके डोमेस्टिक जब खेलते हैं, तो उनको भी यही चीज़ का सामना करना पड़ता है कि वो शॉपरों में चाय लेकर आ रहे हैं, जो आके फिर होटल्स में अपने पीते हैं। जिस तरह जब लाहौर ब्लूज़ या वाइट्स की टीम गई थी लास्ट डोमेस्टिक सीजन में इस्लामाबाद, तो वहाँ पे होटल नहीं था, तो प्लेयर्स को एक गेस्ट हाउस में भेजा गया, वहाँ पे भी उनको बाहर घंटा वेट करना पड़ा। तो ये हमारे डोमेस्टिक का हाल है। उसके बाद हम कहते हैं कि हमारी जो पाकिस्तान के जो प्लेयर्स हैं, फिर टीम है, वो क्यों जाके अच्छा नहीं खेलती या फिर मैच नहीं जीत कर आती। तो खैर, जो नेशनल T20 है जो कि 14 मार्च को शुरू होगा, पहला मैच भी है और 39 टोटल मैचेस हैं इसमें, जो कि फैसलाबाद में 23 खेले जाएंगे और 8 मैचेस जो हैं मुल्तान में हैं और जो बकिया 8 मैचेस हैं वो कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में खेले जाएंगे। बल्कि उनमें से काफ़ी ऐसे मैच भी हैं जो कि LCC ग्राउंड में खेले जाएंगे, जहाँ पे पाकिस्तान टीम प्रैक्टिस भी करती है और अक्सर डोमेस्टिक के मैचेस वहाँ पे नज़र भी आते हैं। लेकिन जो मेन यहाँ पे इशू है, जो जिसके ऊपर बात की भी जा रही है और बात करनी बनती भी है, कि जो मैच फ़ीस है वो 90% कम कर दी गई है। मतलब जो एक प्लेयर जो कि बाहर बैठेगा बेंच पे, जो कि 11 मतलब खिलाड़ियों, मतलब प्लेइंग 11 का हिस्सा नहीं होगा, उसको क्या आप एक दिन में जहाँ पे आप 5,000 देते थे, वहाँ पे 4,000 दिया जाएगा। और जो मैच खेलेगा, मतलब जो मैच फीस होगी वो 90% कम कर दी गई है। इसका मतलब कि 60,000 से 10K पे ले आए हैं। और ये वो शायद टाइम था, मुझे लगता है कि यहाँ पे आपको, जहाँ पे आप इंडिया से अपनी टीम को कंपेयर करते हैं कि उनका डोमेस्टिक देख लें, अपना डोमेस्टिक देख लें, तो वहाँ पे तो मज़ीद आपको कोई, मुझे लगता है शायद 2-3 लाख आपको कर देनी चाहिए थी डोमेस्टिक की फ़ीस, मैच फ़ीस डोमेस्टिक में। लेकिन वहाँ पे आपने वो वाला हाल किया। आज से 20 साल पहले चले जाएँ पाकिस्तानी क्रिकेट में अगर आप देखें, तो तब शायद मुझे लगता है 5 या 10,000 मैच फ़ीस होती थी। लेकिन आज वही लाख से आपने 10 कर दी, या फिर आपने 60 से उठा के 10 कर दी। और सेम आपने जो है एफसी के मैचेस हैं, जो कि फर्स्ट क्लास के मैचेस हैं, जो कि 4-4 5-5 दिन क्रिकेट होती है, मतलब, और होते भी मुझे लगता है शायद उन्हीं दिनों में, उन्हीं सीज़न में जब बहुत शदीद गर्मी होती है पाकिस्तान में, और आपने उसकी भी 80K से 30K कर दी है। तो ये हमारे डोमेस्टिक का हाल है। और उसके बाद खैर आज के दिन ये खबर सामने भी आई है और इस चीज़ पे बहुत से लोग जो है आवाज़ उठा भी रहे थे, बहुत से सहाफ़ी भी थे। लेकिन एज सच मोहसिन नकवी की जानिब से या फिर किसी भी, मतलब कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जो लोग बैठे हैं उनकी जानिब से कोई ऐसा बयान नहीं आया कि ये जो चीज़ है हम इसके ऊपर देखेंगे या फिर गौर व फिक्र करेंगे कि मैच फ़ीस जो है कम होनी चाहिए, नहीं। लेकिन आज के रोज़ ही एक सहाफ़ी जो हैं, जो ट्वीट करते हैं, जो कि मोहसिन नकवी के बहुत करीबी भी हैं, कोई भी खबर अगर मोहसिन नकवी के बारे में सामने आनी है तो वही इंसान करते हैं। मतलब बस ट्विटर मिला हुआ है मोहसिन नकवी या फिर पता नहीं कौन से लोग हैं जिनको खबरें देते हैं। लेकिन खैर अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है। लेकिन उनकी जानिब से बात की गई है कि जो लोगों ने, मतलब, अच्छा, मज़े की बात है कि ब्लेम भी आप किन लोगों पे दे रहे हैं जो कि बिल्कुल उनके साथ बैठ के काम कर रहे हैं। मतलब कि मोहसिन नकवी को ये नहीं पता कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं वो खुद से फैसले कर रहे हैं। तो ये बात फ़ज़ूल है, मैं इस चीज़ को नहीं मानती, क्योंकि मोहसिन नकवी जो हैं 1-2 निजी चैनल्स पे चला रहे हैं, तो वहाँ पे जो बात वो कर दें वही चीज़ नीची होती है और उनके कहे बगैर कोई भी फ़ैसला नहीं लिया जाता। जहाँ-जहाँ वो काम करें, चाहे वो इंटीरियर मिनिस्टर हैं या फिर जो भी उनको ओहदे मिले हुए हैं अभी, लेकिन उनके कहे बगैर या फिर उनके कोई भी एक, मतलब उनके ऑर्डर के बगैर आप कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन खैर अब उन सहाफ़ी की जानिब से ये बात सामने आई कि मोहसिन नकवी ने कहा कि आप मैच फ़ीस जो है कम ना करें और ये डोमेस्टिक के प्लेयर्स के साथ ज़्यादती है, ये हमारे फ्यूचर स्टार्स हैं। मतलब खुद आप काम करा के जब आप देखते हैं कि लोगों ने किस तरह से आगे रिएक्ट किया है, किस तरह से रिस्पॉन्ड की है, तो आप उस चीज़ पे यू टर्न ले लेते हैं। लेकिन खैर अगर आप देख लें कि जो डोमेस्टिक अभी शुरू होना है, नेशनल T20 है, उसमें 16 रीजन्स में से 18 टीम्स बनाई गई। और इस चीज़ के ऊपर भी काफ़ी कह लें कि इशू रेस भी किया गया, बहुत से लोगों ने आवाज़ भी उठाई है कि जहाँ से टैलेंट आता है सामने, मतलब कि KPK से या फिर बलोचिस्तान से, वहाँ से बहुत टैलेंट आता है आपके पास। आप पाकिस्तान टीम में देख लें तो सारे ही पठान प्लेयर्स हैं आपके पास। अगर आप लाहौर के ग्राउंड्स में चले जाएँ, यहाँ पे जो क्रिकेट अकेडमीज़ हैं या फिर क्लब बने हुए हैं, जिसमें पाक लाइन्स है, गनी इंस्टीट्यूट है जो कि सलमान बट जिनके डायरेक्टर भी हैं, तो वहाँ पे उन्होंने भी एक बार कहा कि जब हमने टीम बनाई तो उसमें कोई
8 سے 10 پلیئرس تھے وہ پشاور کے تھے. مطلب کہ لاہور سے یا پھر کراچی سے اس طرح سے ٹیلنٹ سامنے نہیں آ رہا. لیکن جب ٹیلنٹ آپ دیکھتے ہیں تو پاکستان ٹیم میں دیکھ لیں، رضوان ہے، شہین ہے، ایون کہ نسیم شاہ بھی ہیں، تمام پلیئرس ہیں، کے پی کے پشاور، فخر زمان بھی مردان سے تعلق رکھتے ہیں. تو آپ نے جب ڈومیسٹک کی آپ ٹیمز بناتے ہیں تو آپ وہاں پہ کیا کرتے ہیں، لاہور کی 2 ٹیمز بنا دیتے ہیں، جس میں لاہور بلوز ہے اور لاہور وائٹس ہے. کراچی میں بھی سیم آپ نے یہ چیز کہ مطلب آپ وہاں کی 2 ٹیمز بنا دیتے ہیں، باقی ریجنس کی آپ ٹیم نہیں بناتے. اور لاہور وائٹس میں ایسے پلیئرز ہیں جو کہ لاہور سے ہیں ہی نہیں، اور وہ جب یہاں پہ آتے ہیں تو خیر ان کے ساتھ بھی بہت زیادتی ہوتی ہے. ایک پلیئر ہے پاکستان ٹیم میں، یہ بھی ان کا میں نام نہیں لوں گی، لیکن ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ یہاں پہ آتے ہیں لاہور، جو پریکٹس سیشن ان کا ہوتا ہے ڈومیسٹک کے، جیسے پاکستان جب کرکٹ جاتی ہے مطلب کسی بھی ٹور پہ تو اس سے پہلے جو پریکٹس سیشن رکھے جاتے ہیں یا پھر پریکٹس میچ ہوتے ہیں، تو اسی طرح ڈومیسٹک میں بھی ہوتا ہے کہ وارم اپ میچز ہوتے ہیں. تو جب باہر سے پلیئرز جو کہ لاہور سے تعلق نہیں رکھتے، کسی بھی علاقے سے، مطلب پنجاب میں ہی ہیں، لیکن جب آتے ہیں یہاں پہ لاہور میں وارم اپ میچز کے لیے، پھر ڈومیسٹک میچز کے لیے، تو ان کے ساتھ یہ کیا جاتا ہے کہ ان کو اسٹے بھی نہیں دیا جاتا. ان کو رہنا ہے تو اپنے پیسوں میں، اپنے خرچے میں ہر چیز کرنی ہے. لیکن اب اس نیشنل T20 سے بہت سے پلیئر سامنے بھی آئیں گے جن کو 2026 ورلڈ کپ جو کہ انڈیا میں کھیلا جائے گا، لیکن پاکستان ٹیم نہیں جائے گی انڈیا، دبئی میں پاکستان کے میچز ہوں گے، لیکن اس کے لیے بہت سے پلیئرس یہاں سے نکالے جائیں گے اور دیکھا جائے گا، غور و فکر کی جائے گی کہ کون سے پلیئرس کو آگے پاکستان کرکٹ کا حصہ بننا چاہیے یا نہیں. لیکن ہے پاکستان جو نیوزی لینڈ ٹور کے لیے گیا اور پاکستان ٹیم وہاں پہ پہنچ بھی چکی ہے. ویڈیو کلپ سامنے آئے ہیں، تصویریں سامنے آئی ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے اس چیز میں تو بہت کہہ لیں بڑھ چڑھ کے حصہ بھی لیتا ہے کہ فوراً سے پوسٹنگ ہونی چاہیے. پاکستان کرکٹ جو ہے اب دبئی پہنچ گئی، اب یہاں پہ آکلینڈ پہنچ گئی ہے. تو ایسی خبریں تو ہم بہت جلدی سامنے لے کر آتے ہیں، لیکن ہاں جہاں پہ پاکستان کرکٹ جو دکھانے والی چیزیں ہم وہ سامنے نہیں لے کر آتے. پھر ہم شاداب خان کو اس طرح سے پورٹرے کرتے ہیں کہ جیسے پاکستان کا پتہ نہیں کون سا بڑا سٹار ہے، کوئی میاں داد یا پھر سعید انور ہے. لیکن ہے جو نیشنل T20 اس کا فائنل جو میچ ہے 27 مارچ کو کھیلا جائے گا فیصل آباد میں ہی، اور اس میں دیکھیں گے. لیکن ہاں یہاں پہ اگر نیشنل T20 کی بات ہو رہی ہے اور نیشنل پلیئرس کی بھی بات ہو رہی ہے، تو فیصل آباد ریجن کے جو کپتان ہیں وہ ہیں جی آصف علی. مطلب جو نیشنل پلیئرس بھی جب جاتے ہیں ڈومیسٹک میں تو وہ بھی 10,000 میچ فیس لیں گے. خیر اس چیز پہ تو اب شاید اب دیکھیں محسن نقوی کیا دیکھتے ہیں اور کیا اس چیز پہ فیصلہ بھی کرتے ہیں. لیکن جو وننگ پرائز ہے نیشنل T20 کا وہ 50 لاکھ ہے. مطلب 50 لاکھ اگر آپ ایک ٹیم کو دیں گے تو اس میں آپ کے کوچز آ جاتے ہیں، آپ کے مینجمنٹ آ جاتی ہے، آپ کے پلیئرس ہیں، اور وہ پلیئرس جو کہ باہر بینچ پہ بیٹھے ہیں، تو 50 لاکھ آپ کس طرح سے ڈیوائڈ کریں گے. خیر یہ تو چیز سمجھ سے باہر ہے، لیکن آپ نے 1280 ارب تو لگا دیے ہیں اسٹیڈیمس پہ، لیکن آپ نے پلیئرس کا بالکل نہیں سوچا. اور ابھی سیالکوٹ ریجن کا جس طرح سے میں نے ذکر بھی کیا تھا، تو وہاں پہ شعیب ملک جو ہے اس ٹیم کا حصہ ہے. مطلب 42 ایئرس کے ایک پلیئر یا پھر ایک انسان جو کہ پاکستان کرکٹ سے ریٹائرمنٹ نہیں لی لیکن نکال دیا گیا. مطلب پاکستان کرکٹ میں یہ حال ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو پلیئرس کو نکالا جاتا ہے پھر بھی وہ ریٹائرمنٹ کا اناؤنس نہیں کرتے، اور پھر بھی وہ کہیں نہ کہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں ڈومیسٹک میں، ہمیں ایف سی کے میچز میں، فرسٹ کلاس میں کہیں نہ کہیں ہم اپنی جگہ بنا لیں. سیم یہی چیز ابھی عمر اکمل بھی اگر آپ دیکھ لیں 2 دن پہلے شاید ایک پروگرام میں گئے تھے اور وہاں پہ انہوں نے بات کی کہ میں نے محسن نقوی سے بات کرنے کی کوشش کی ہے. مطلب آپ کیا کوشش کریں بات کرنے کی، آپ کی عمر گزر چکی ہے اور آپ کا اب ٹائم نہیں رہا کرکٹ کا. اور ایک طرف سے آپ بیٹھتے ہیں جب نجی چینلز پہ جیسے احمد شہزاد ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم سپورٹ کرتے ہیں پاکستان کرکٹ کو، نیا ٹیلنٹ آنا چاہیے، نیا ٹیلنٹ آنا چاہیے، مطلب ینگ بلڈ آنا چاہیے. تو اس کے بعد پھر آپ خود کی جگہ بنانے کی کیوں بات کرتے ہیں کہ ہمیں بھی موقع ملنا چاہیے. تو خیر عمر اکمل نے جو بات کی تھی اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ شاید جو ان کے محسن نقوی کے ساتھ جو لوگ تھے انہوں نے پتہ نہیں ان کی انسلٹ بھی کی اور کیا بات کی. خیر میں نے تو اس چیز کو سنا بھی نہیں، کیونکہ آپ کا بنتا ہی نہیں ہے یہ باتیں کرنا. اور فضول میں جو لوگ آپ کو پروگرام سے بلاتے ہیں وہ شاید اس چیز کا پہلے آپ کو بتاتے نہیں ہیں کہ آپ نے کیا بات کرنی ہے، کیا بات نہیں کرنی. مطلب یہاں پہ اتنا ٹیلنٹ پاکستان کرکٹ کے پاس ہے، ڈومیسٹک میں پلیئرز جو ہیں ضائع ہو رہے ہیں، وہ UK USA میں جا کے کرکٹ کھیل رہے ہیں، اور وہاں پہ احمد شہزاد اور عمر اکمل جیسے لوگ آتے ہیں جنہوں نے اپنے پرائم ٹائم پہ تو نہیں کھیلا، اور بعد میں اس چیز کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر ہم ہوتے تو ہم یہ کر لیتے، یہ کر لیتے. لیکن ہے شعیب ملک جو ہیں جو کہ مینٹور بھی ہیں ڈومیسٹک میں ہی، اور اس کے بعد مطلب وہاں سے 50 لاکھ آپ لے بھی رہے ہیں اور آپ ایک چینل پہ بیٹھ رہے ہیں، وہاں سے آپ اتنی رقم آپ وصول کر رہے ہیں، اور اس کے بعد آپ دوبارہ چاہتے ہیں کہ آپ نیشنل T20 میں کھیلیں. اور شعیب ملک آئی تھنک وہ پلیئر ہیں جن کو آپ 20 سال 30 سال بھی مزید کھلائیں تو وہ کھیلتے جائیں گے کیونکہ وہ فٹ ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اچھے پلیئر ہیں. اگر ابھی بھی کھیلیں تو وہ اچھا ہی کھیلیں گے. لیکن جہاں پہ ریزرو میں بات آتی ہے کہ سیالکوٹ ریجن کے جن میں وہ شامل ہیں، مطلب جو 15 کا اسکواڈ ہے اس میں شعیب ملک ہیں، لیکن اگر آپ اسی کے ریزرو میں دیکھ لیں تو وہاں پہ اذان اویس ہے. مطلب وہ آپ کا ایک ینگ بلڈ یا پھر ایک نیو ٹیلنٹ جس نے انڈر 19 میں سری لنکا کے خلاف 105 رنز بنائے اور اس کو آپ نے سائڈ لائن لگا دیا.
تو اس کے بعد اب کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن اب ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، اور آپ جو نیا ٹیلنٹ ہے اور یا پھر نیو پلیئرس ہیں آپ ان کو موقع دیں اور ان کے ساتھ اس طرح کی زیادتی نہ کریں، اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.